ایک ایک ان کے وسوسے کا جواب دیا ہوا ہے. یہ زمین و آسمان کے سارے ناس بھی مل کے مل جنتی و ناس اکٹھے ہو جائیں, مرے ہوئے بھی زندہ ہو جائیں ان کے, ایک انجینئر, ہاں ایک انجینئر جس کا نام علی ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. جو منگولوں کی اولاد ہے, جنہوں نے جب کافر تھے تو ان کے صوفی اللہ نے عذاب کے طور پہ ان صوفیوں پہ مسلط کیا منگولوں کو, اور آج کعبے کو مل گئے پاسماں سنم خانے سے, تو وہی منگولوں کا خون ہے میرے اندر اللہ کے فضل سے. نام علی ہے اور خون منگولوں کا ہے. اب بھی جو رسول اللہ کے نام کے اوپر عزتیں یہ لوگ اویل کر رہے ہیں اور رسول اللہ کے غدار ہیں, انہوں نے اپنے شہروں کے ساتھ دیوبند اور بریلی اور اپنے اپنے بابوں کے ساتھ, کسی نے وابیوں کے ساتھ اپنے معاملات کو جوڑا ہوا ہے, کسی نے اپنے آپ کو شیعہ کہہ لیا ہے. ان سب کو ہم نے انشاءاللہ ان کی پبلک تک بات پہنچا